السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ سبھی دوستوں کو داؤد علی سیم کا سلام. جیسے کہ کئی ایسے پوسٹنگ ہوتے ہیں فیس بک پر جابس کے تعلق سے اینڈ ادرس، اور کلپس بھی اپڈیٹ ہوتے ہیں، تو ویسے ہی ایک خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو جاب سے پریشان ہیں. تو میں ابھی ٹائم لائن پہ اپڈیٹ دیا ہوا ہوں، آپ ضرور دیکھیں. جو سیکورٹی گارڈس کی جابس اویلیبل ہیں، اور اس میں ہیڈ سینئر کے بھی لیے اویلیبل ہے، اور سپروائزر کے لیے بھی اویلیبل ہے. جو لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کے لیے سیکورٹی گارڈ جاب ہے، اور 11,000 روپے سیلری ہے، اور 13,000 روپے ان سے سینئر کی ہیں، اور 15,000 روپے سپروائزر کی جابس اویلیبل ہے. یہ جو میرے چھوٹے بھائی کی جو آفس ہے، جن کا نام اظہر ہے، اور جوبلی ہلز میں آفس ہے، آپ ضرور ان سے رابطہ کریں تاکہ ان لوگوں کے لیے فائدہ ہو جائے. تو دوستو، اور ان کو کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں آپ، 8074645773 یہ نمبر ہے ان کا، اور آلریڈی بھی میں موبائل نمبر مینشن کرا ہوا ہوں. جو 10th پڑھے لکھے نہیں ہیں، پھر ایک بار انہیں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، آپ ضرور جوائن ہو جائیں جن کو جاب کی سخت ضرورت ہے. اور آج 30 اسٹاف کی ضرورت ہے، اور زیادہ بھی ریکوائرمنٹ آئیں گی تو ہم اپڈیٹ دیں گے انشاءاللہ. کوشش ہماری یہی ہے، ہم کو کسی سے کچھ پیسے نہیں چاہیے، یہ صرف اللہ کی راہ پہ ہم ان کو انشاءاللہ فری میں جاب دلا. جاب پہ چڑھنے کے بعد کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور اگر آپ محنت کر لیں گے، آپ کے گھر والے اور آپ کی فیملی کے لیے آپ کچھ خیال کر سکتے ہیں. اس میں کوئی ریلیجیس کا نہیں ہے، ہندو، مسلمان، کرسچین، سکھ، عیسائی، جو بھی آپ جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. پھر ایک بار دیے گئے ٹائم لائن پہ آپ اس پہ ضرور مینشن دیکھ لیجئے، تاکہ جس جس کو جاب چاہیے، سیکورٹی گارڈس کے جاب اویلیبل ہیں، سپروائزرس کے جابس اویلیبل ہیں. تو دوستو، جو لوگ کو پڑھنا نہیں آتا، فیس بک نہیں دیکھتے، آپ اپنے دوست کی اس طریقے کی بھی مدد کر سکتے ہیں، تاکہ وہ پریشان ہوگا، کئی جگہ سی وی دے کر پریشان ہو گیا ہوں گا، اسے جاب نہیں مل رہی، تاکہ آپ کے ذریعے سے اس درمیان میں ان کے لیے جاب مل جائے. اور جو لوگ غرب سے آگے ہیں باہر، کوئی اے سی کا کام کرتے تھے، تو کوئی وہاں پہ گاڑی چلاتے تھے، وہ بھی جاب کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. آج جو بھی انہیں کانٹیکٹ کرے گا، اگر وہ ان کے آفس کو بلائے گا، آپ کی سی وی لیں گے اور آپ کا آدھار کارڈ لیں گے، لینے کے بعد انشاءاللہ تعالی آپ کا لوکنگ بھی اچھا رہا، تو جب کا جب وہ اوکے بول کے آپ کو جاب پہ رکھ دیں گے. اور جو لوگ پڑھے لکھے ہوں گے، جو لوگ 10th پلس رہیں گے یا 10th بھی رہیں گے، پاس رہیں گے، جنہیں لکھنا پڑھنا آتا ہے، تو ان کے لیے سپروائزر کی جابس اویلیبل ہیں. 15,000 آج کے زمانے میں الحمدللہ ہے، محنت کرتے گئے ویسا آپ کو انشاءاللہ تعالی ضرور ملے گی. مایا ایس آر کہہ رہے ہیں کہ السلام علیکم. وعلیکم السلام. اینڈ انجینئر محمد خواجہ سراج الدین کہہ رہے ہیں کہ السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. تو دوستوں، اور جابری بن کہہ رہے ہیں کہ بھائی جی. ضمیر محمد کہہ رہے ہیں کہ تھینکس. کئی لوگ پریشان ہو گئے غلط سے آ کے، کئی لوگوں کے کالز بھی آ رہے ہیں بھائی جابس کے لیے چاہیے. مارکیٹ میں بہت سارے جابس اویلیبل ہے، کیونکہ ہمارا بندہ ظہر کے بعد اپنی فجر کا دن بنا لیا، نہ وہ نمازوں کے لیے نہیں اٹھ رہا، نہ ہی وہ دین کو سمجھ رہا، نہ اپنے آپ کو سمجھ رہا. محنت کے لیے پیچھے مت ہٹو. اور یہ جابس کے لیے پھر ایک بار بول دوں، اس میں کسی کو بھی پیسے نہیں دینا ہے. آپ اب کا انٹرویو دیجئے، انشاءاللہ آپ کو آفر لیٹر آئے گا. اب لوگوں کا سوچ ایسا ہو گیا، اول سٹی کے لوگ جبلی ہی اس کو انجا کے کرتے، ایسا یہی آپ کی پرابلم ہو رہی ہے. اگر آپ جب نکلیں گے، تھوڑا محنت کریں گے، اسٹارٹنگ تھوڑا بچے گا، کرتے گئے ویسا کچھ زیادہ بچے گا. محنت نہیں کریں گے تو کہاں سے ملیں گے پیسے؟ جو لوگ یہاں پہ پریشان ہیں، جو کئی جاب میلا وغیرہ یہاں رکھایا جا رہا ہے، اس میں 1 روپیہ کسی کو بھی دینا نہیں، صرف آپ بسم اللہ کہیں، اللہ کا شکر ادا کریں، اور انشاءاللہ تعالی اور آپ کے لیے جاب ریڈی ہے سیکورٹی گارڈ کے لیے. اور نام جو لوگ سوچتے ہیں سیکورٹی گارڈ، کچھ برا نہیں ہے، محنت کرنے کے لیے کوئی نام برا نہیں. جو انسان پیدا ہوا، اس کی ہر ضرورت کی چیز کے لیے اویلیبل ہے. پھر ایک بار ضرور کانٹیکٹ کرے اظہر الدین کو، اور اظہر الدین کے پاس وہاں پہ وہی انٹرویو لیں گے، یا پھر آفس کا سٹاف بندہ انٹرویو لیں گے، تاکہ آپ لوگوں کو ڈیٹیل سمجھا دیا جائے گا. جب آپ کو وہ جاب سمجھ میں آئے گی تو بسم اللہ کریں. اور باقی کے جو لوگ آگے ہیں غلف سے، جو پریشان ہو کے، جو لوگوں کا کہنا ہے
काफ़ी सताया, उन्हें परेशान करा, फलां फलां, सो एंड सो है। तो ये अपॉर्चुनिटीज़ है और इंशाल्लाह ताला और भी अपॉर्चुनिटीज़ के लिए मैसेजेस आते रहेंगे तो मैं इंशाल्लाह ज़रूर अपडेट करूँगा। खाली मत रहो, कौन सा भी जॉब है करो, चाहे वो वीडियोग्राफर का ऑर्डर हो, चाहे वो दोशे की बंडी का काम हो, कुछ भी काम क्यों ना, खाली मत रहो। आप बेकार रहेंगे, खाली रहेंगे, अगर आपके घर वाले किससे उम्मीद रखेंगे। नमाज़ों के साथ साथ आप कमाना भी, कमाते भी रहेंगे तो घर वालों को खुशी होगी। तो जाहिर सी बात है, कुछ भी आप करेंगे वो आपका एक नाम ब्रांड बन जाएगा। अगर कल के दिन आपके लिए कोई इसी के लिए रिश्ता आएगा तो बच्चा फला काम करता है कि सैमसंग कंपनी में कोई एक रिपोर्टर काम कर रहा है, तो कोई एक ट्रैवल्स में काम कर रहा है, ये उसका एक ब्रांड बन जाएगा कि हाँ भाई इस कंपनी से ये जुड़ा हुआ है। ये ज़रूर कोशिश करें इंशाल्लाह ताला, ताकि आपकी मेहनत ज़रूर रंग लाएगी। जो लोग मेहनत नहीं करते और सिर्फ गीबतां करना, चुगलियां करना, काम नहीं करना, ऐदी पना करके आपाओं की दौलत खा के बस बड़े बड़े रुआब के बातें करते हैं, ये ना करो। मर्द है, मर्दानगी बताओ, नमाज़ों की पाबंदी के साथ साथ और अल्हम्दुलिल्लाह अपन कुछ करे वैसा रहना। ये उन लोगों के लिए मैसेजेस है। तो खैर दोस्तों, इंशाल्लाह ताला जो इंटरेस्टेड, जो सिक्योरिटी गार्ड के लिए जॉब करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड के साथ साथ सुपरवाइजर्स के भी जॉब्स अवेलेबल हैं। वहाँ पे ऑलरेडी मेंशन कर दिया गया, 11,000 रुपये सिक्योरिटी गार्ड, जो सीनियर है, जो करा हुआ है उसको 13,000 रुपये, और जो पढ़ा लिखा है, जो सुपरवाइज़र की जॉब है, 15,000 रुपये सैलरी है। तो ऑल कम्युनिटीज़ के लिए मोस्ट वेलकम है, और जो भी इंटरेस्टेड है अल्हम्दुलिल्लाह। ये नहीं है कि हैदराबाद के लोगों के लिए बल्कि नहीं, कहाँ से भी आए, चाहे वो निज़ामबाद हो, चाहे वो निर्मल हो, जहाँ कहीं का भी हो, जिसको ज़रूरत है वो जाइए। तो बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, फिर इंशाल्लाह ताला ज़रूर मुलाकात होगी। अस्सलामुअलैकुम, अल्लाह हाफिज़।